السلام علیکم، گڈ مارننگ، کیا حال ہے آپ سب لوگوں کا؟ ویلکم ٹو آر شو. میرا نام ہے عائشہ یوسف اور میرا نام ہے محمد اکبر باجپا. کیسے ہیں آپ؟ موجود ہیں، میں بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ کیسے ہیں؟ ناظرین کا حال تو پوچھ رہے ہیں. ناظرین کا حال مجھے پتہ ہے، آئی ایم شور اینڈ آئی ہوپ کہ بالکل اچھا ہوگا، کیونکہ آئی ایم شور کہتی ہوں تو آپ اعتراض کرتے ہیں. نہیں، میں کہتا ہوں اللہ کا شکر ہے، ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے. میں اچھا گمان رکھتی ہوں کہ ہمارے ناظرین دیکھنے والے جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے، ان کی صبح جو ہے بڑی زبردست ہوگی اور کرونا سے سب بچ رہے ہوں گے. بھائی صورتحال بہت خراب ہے. کچھ بات کریں گے پینٹنگ کی، مصوری کی. مصوری کو قدیم ترین فنون لطیفہ میں شمار کیا جاتا ہے، اور اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے عائشہ؟ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ میرے خیال سے جب انسان غاروں میں رہتا تھا نا، بہت شروع شروع اللہ تعالیٰ کا بھی ایک نام مصور ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے مصوری کا نمونہ ہے خدا کا. ایگزیکٹلی، ہی از دی کریٹر، اور ڈیفینیٹلی وہ جو اللہ تعالیٰ کی ایک کیا کہہ سکتے ہیں، فن یا پھر خوبی جو ہے نا، وہ انسانوں کے اندر بھی آئی ہے، وہ خصوصیت جو ہے. تو ان غاروں میں بیٹھ کر جب انسان غاروں میں جب رہتے تھے تو وہاں پر کچھ ایسی جو ہے خبریں بھی سامنے آئیں کہ ان دیواروں سے، غاروں کی دیواروں سے کچھ نقش و نگار ملے. ٹھیک ہے، یعنی کہ اس وقت بھی لوگ جو تھے ان کا یہ انٹرسٹ تھا کہ وہ بیٹھ کر وہاں پہ پینٹنگ کرتے تھے، اور وہ ثبوت جو ہے وہ رہ گئے کہ وہ وہاں پر موجود تھے، اور کتنا عرصہ پہلے وہاں پر موجود تھے. اور یہی ان کے پاس ایک ذریعہ تھا جس کے تھرو وہ بتا سکتے تھے کہ ہم یہاں پر موجود تھے. آج ہمیں پتہ چلتا ہے مختلف دنیا میں ہزاروں سال بعد بھی یعنی کہ یہ فن زندہ ہے، اور لوگ جو ہیں اس میں انٹرسٹ لیتے ہیں، اور ایسے ایسے فن جو ہے فنکار ہیں جو ایسے ایسے شاہکار تشکیل دیتے ہیں کہ دیکھ کر جو ہے نا آپ دنگ رہ جاتے ہیں. ہمارے ساتھ سارنگ سولنگی موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ یہ زبردست فن ہے، انہوں نے کہاں سے سیکھا ہے. سارنگ بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کس عمر میں آپ نے یہ فن پارے بنانے شروع کیے تھے اور کہاں سے سیکھا آپ نے؟ مصوری کا جو نا میں نے اسٹارٹ جو نا 1978 میں پرائمری اسکول سے جو نا میں نے کیا، اور اس میں ہم تقریباً 5 دوست تھے، اور 5 جو نا اسے آرٹ کے فیلڈ میں جو نا آئے اپنا، تو اس میں بہت بڑے نام ہیں اپنا ان جو نا 5 کے، احمد علی، محمد علی اور خالد زوئے، جو نجی ٹینل میں جو نا ایک بڑے کارٹونسٹ بھی ہیں اپنا. تو اس حوالے سے میں نے، ہم نے آغاز جو نا اس طریقے سے جو نا پرائمری سے جو نا کیا. بہترین. آپ اپنے فن کے ذریعے، ہم پوچھتے ہیں تمام ان آرٹسٹ جو ہمارے پاس جو ہمیں ٹائم دیتے ہیں، آپ کیا پیغام دیتے ہیں سر اپنے آرٹ کے ذریعے؟ میں جو نا متاثر ہوں اپنا اباؤ 12 سنچری اور 14 سنچری کے جو آرٹسٹ ہے، اولڈ ماسٹر لیناڈو ڈاوینچی ہے، مائیکل اینجلو ہے، اور پاکستان کے جو نا عبدالحی صاحب ہیں، سائیں عبدالفتح ہالی پوٹو ہیں اپنا. تو واٹر کلر میرا پسندیدہ میڈیم بھی، اور میں ان کو جو نا ایز اے بہت لائک کرتا ہوں،